نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صدق الله العلي العظيم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحمي، مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. رب العالمين ہمیں نور قرآن پاک سے منور فرمائے، آمین. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، انفقوا، تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو، مما، اس سے جو رزقناکم، ہم نے تمہیں روزی دی، اس سے خرچ کرو جو ہم نے تمہیں روزی دی، من قبل ان یأتی یوم لا بیع فی ولا خلۃ ولا شفاعۃ، اس دن کے آنے سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کرو جس دن نہ کوئی تجارت ہوگی، نہ کوئی دوستی کافروں کو کام آئے گی، اور نہ کوئی شفاعت کافروں کے لیے مفید ہے. والکافرون ہم الظالمون، اور کافر لوگ ہی ظالم ہیں. آیت الکرسی کا آغاز ہے. آیت الکرسی ہر نماز کے بعد اگر پڑھی جائے، حدیث پاک میں اس کے لیے بشارت ہے کہ وہ شخص مرتے ہی جنت میں داخل ہو جائے گا، ہر فرض نماز کے بعد اسے ادا کیا جائے. ایک اور طریقہ اعلی حضرت امام اہل سنت نے بزرگوں سے بیان فرمایا کہ جو یہ چاہتا ہو کہ میری نگاہ خراب نہ ہو، اسے چاہیے کہ وہ آیت الکرسی فرض نماز کے بعد اس طرح پڑھے کہ آیت الکرسی پڑھتے پڑھتے ولا یعودہ حفظہما پر پہنچے تو انگلیوں کو آنکھوں پر رکھ کر 11 مرتبہ اسے دہرائے. جب ہم پہنچیں گے تو میں آپ کو وہاں پر یہ وظیفہ سمجھانے کی کوشش کروں گا. اللہ لا الہ الا ہو، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. الحی القیوم، ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہے گا. القیوم، سب کی زندگیاں قائم کرنے والا وہی ہے. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، سنا کے معنی اونگ، نوم کے معنی نیند. اسے نہ اونگ آتی ہے اور نہ نیند آتی ہے، کیونکہ اونگ بھی تھکن کی وجہ سے آتی ہے اور نیند بھی تھکن کو دور کر دیتی ہے. وہ رب العالمین ہے، وہ تھکتا نہیں ہے، وہ سوتا نہیں ہے. صوفیوں کے کلام میں یہ بات ملتی ہے کہ جب انسان سو رہا ہو تو وہ یہ تصور کرے کہ میرا رب سونے سے پاک ہے، میں اپنے معاملات رب کی بارگاہ میں سپرد کر کے سوتا ہوں، میرا رب تمام معاملات کو حل کرنے پر قادر ہے. اسی طرح انسان مشکل میں ہے تو وہ بھی یہ تصور کر سکتا ہے. بات اصل وہیں پر آ جاتی ہے کہ جب یا کافی انتل کافی کا تصور ذہن میں بیٹھ جائے اور یہ تصور قائم ہو جائے کہ میرا بھروسہ اللہ کی ذات پر ہے، تو انسان ہر معاملے میں اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ میں سپرد کرتا ہے. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کے لیے ہے آسمانوں میں جو کچھ ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، سب کچھ اللہ ہی کا ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، اس کی اجازت کے بغیر کون اس کے پاس سفارش کر سکتا ہے؟ تو اجازت کے بغیر کوئی نہیں کر سکتا. الا باذنہ، اور اگر اذن ہو تو اللہ کے اذن سے بندے سفارش کریں گے. ایک حافظ قرآن 10 افراد کی شفاعت کرے گا جو باعمل ہوگا، ایک شہید 70 افراد کی شفاعت کرے گا، اور ایک حاجی جس کا حج مقبول ہوا وہ 400 افراد کی شفاعت کرے گا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک میں شفاعت کبریٰ کا جھنڈا ہے. آپ شفاعت فرمائیں گے اور آپ ہی کی شفاعت سے حافظ قرآن، شہید اور حاجی کو شفاعت کرنے کا اختیار دیا جائے گا، اور حضور کی شفاعت کے بغیر جنت میں کوئی مسلمان نہیں جائے گا. جنت میں جو مسلمان جائے گا وہ حضور کی شفاعت کے صدقے میں جائے گا. اللہ تعالیٰ کی یہ مشیت ہے. مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمہ
بہت عظیم الشان مفسر ہیں، آپ فرماتے ہیں قیامت کا دن 50,000 سال کا دن ہے. یہ مت سمجھنا کہ اللہ تعالیٰ کو حساب کتاب میں دیر لگتی ہے. ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ تعالیٰ جلد حساب لینے والا ہے. یہ 50,000 سالہ دن حساب کتاب کے لیے نہیں ہے، بلکہ اس دن محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بتائی جائے گی. تمام لوگ آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، وہ فرمائیں گے اذهبوا الى غیری، کسی دوسرے کے پاس جاؤ. تمام لوگ تمام نبیوں کے پاس ہوتے ہوتے پھر حضور کی خدمت میں جائیں گے، اور حضور فرمائیں گے انا لہا انا لہا، میں ہی تمہاری شفاعت کروں گا. بخاری شریف مسلم شریف دونوں کتابوں میں مکمل احادیث طیبہ میں، بلکہ کئی احادیث میں اس واقعے کو یعنی قیامت کے اس منظر کو بیان کیا گیا. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، وہ جانتا ہے جو ان کے آگے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے. تمام اگلی پچھلی باتیں اللہ جانتا ہے. ولا یحیطون بشیء من علمہ، کوئی اس کے علم میں سے کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتا. اگر کوئی یہاں تک آیت پڑھے اور ترجمہ کر دے تو بظاہر اس آیت کا مفہوم یہ محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو علم نہیں دیتا، لیکن دینے کی بات نہیں، بلکہ فرمایا کوئی اس کے علم سے کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتا، الا مگر بما شاء، جو وہ چاہے. تو اللہ تعالیٰ جتنا چاہے علم دیتا ہے. اپنے نبیوں کو اس نے وہ علم دیا کہ ساری مخلوق کے علم کو جمع کر دیا جائے، تو تمام نبیوں کا علم اس سے بھی بلند و بالا ہے. اور ہمارے آقا تو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو تو سب سے زیادہ علم دیا گیا. وسیع کرسیہ السماوات والارض، اس کی کرسی آسمان و زمین کو گھیرے ہوئے ہے. یہاں کرسی سے مراد علم اور قدرت ہے، اس کا علم آسمان و زمین کو گھیرے ہوئے ہے. ولا یؤدہ حفظہما، آسمان و زمین کی حفاظت اس پر دشوار نہیں. وہو العلی العظیم، اور وہی بلند بالا اور عظیم ہے. یہ جو حصہ ہے ولا یؤدہ حفظہما، نماز فرض کے بعد آیت الکرسی پڑھتے ہوئے جب پڑھنے والا اس مقام پر پہنچے تو اپنی انگلیوں کو ملا کر آنکھوں پر رکھ دے اور 11 مرتبہ اس کو دہرائے. ولا یؤدہ حفظہما ولا یؤدہ حفظہما ولا یؤدہ حفظہما، پھر انگلیوں پر دم کرے اور یہ انگلیاں آنکھوں پر پھیر لے، لیکن دم کرنے سے پہلے 1 مرتبہ وہو العلی العظیم پڑھ کر آیت الکرسی پوری کر لے، پھر دم کر کے آنکھوں پر پھیر لے. اعلی حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں کہ اگر کسی کی نگاہ میں کمزوری ہوگی تو دور ہو جائے گی، اور اگر یقین مضبوط ہو تو نابینا کو بھی اللہ تعالیٰ آنکھیں عطا فرما دے. لا اکراہ فی الدین، دین میں زبردستی نہیں، دین آسان ہے، دین واضح ہے، اور ایسا واضح ہے کہ جس میں عقل ہو وہ اسی دین کو اختیار کرے گا. دین میں زبردستی نہیں، اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ ہم کسی کو دین کی بات سمجھائیں اور اس پر سختی کریں تو منع ہے. بعض صورتوں میں سختی منع ہے اور بعض صورتوں میں سختی جائز ہے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بچے 7 برس کے ہو جائیں تو نماز کا حکم دو، اور 10 برس کے ہو جائیں اور نماز نہ پڑھیں تو مارو. تو اب دیکھیں 10 برس کا بچہ اگر نماز نہ پڑھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے مارنے کا حکم دیا ہے. قد تبین الرشد من الغی، ہدایت واضح ہو گئی، گمراہی سے الگ طور پر واضح ہو گئی. فمن یکفر بالطاغوت، پس جو کوئی شیطان کا انکار کرے، شیطان کو نہ مانے، ویؤمن باللہ، اور اللہ پر ایمان رکھے، فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، پس بے شک اس نے مضبوط رسی کو تھام لیا. کون سی رسی کو؟ یہ وہ رسی جو اسے جنت لے جائے گی. لن فصام لہا، یہ رسی کبھی ٹوٹے گی نہیں. واللہ سمیع علیم، اور اللہ سننے والا علم والا ہے. یہ دین اسلام کی رسی ہے، یہ قرآن کی رسی ہے. اللہ تعالی ہمیں بھی تھامنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ مومنوں کا دوست ہے، مومنوں کا مددگار ہے. یخرجہم،
اللہ مومنوں کو نکالتا ہے من الظلمات الى النور، اندھیروں سے نور کی طرف. والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت، کافروں کا دوست شیطان ہے. یخرجونہم من النور الى الظلمات، شیاطین ان کافروں کو نور سے لے کر اندھیروں کی طرف جاتے ہیں، یعنی یہ کافر ایمان کی طرف نہیں آتے، مزید کفر کی طرف جاتے ہیں. اولئک اصحاب النار، یہ لوگ جہنمی ہیں. ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں.